السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سؤال ہے کہ کیا میرے شوہر ایک شیعہ کے آفس میں پارٹ ٹائم جاب کرنا چاہتے ہیں تو کیا کر سکتے ہیں، یہ جائز ہے؟ دیکھیے، کام کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، کر سکتے ہیں بشرطے کی اپنے ایمان کی حفاظت کریں، کیونکہ اگر یہ شیعہ نارمل ہے، اور عام طور سے شیعہ نارمل نہیں ہوا کرتے، تو ہوشیار رہیں کہیں آپ کے عقیدے پر اثر انداز نہ ہو سکے. اگر آپ اپنی حفاظت کر سکتے ہیں، اس کے عقیدے سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں، شکوک و شبہات سے بچ سکتے ہیں، تو اس میں کوئی حرج نہیں، آپ کام کر سکتے. لیکن اگر خطرہ ہے تو بچنا بہتر ہے. اللہ اعلم بالصواب، وصلی اللہ علیہ وسلم محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم.